जिंदगी दी और कसरत की जिंदगी दी, इस बात के लिए हम खुदा की शुक्रगुजार करते हैं। हालेलुया। कदूस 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 खुदावंद हवा पा खुदा प्यारे यीशु जी, यीशु मसीह नासरी के नाम में ऐ बाप तेरे चरणों में आते हैं, झुकते हैं और झुककर तुझे सजदा करते हैं, क्योंकि तू सजदों के लायक है, तू तारीफ के लायक है, तू तमजीद के लायक है, तू प्यार के लायक है, तू मोहब्बत के लायक है। मोहब्बत के बड़े खुदा सुबह सवेरे तेरे कदमों में आते हैं, झुकते और झुककर तुझे सजदा करते हैं, क्योंकि तू ही सजदों के लायक है, तू ही तारीफ के लायक है, तू ही तमजीद के लायक है। जैसे कि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मैंने इंसान को तेरा शुक्र करता हूँ। हालेलुया बाप, एक एक जिंदगी के लिए, एक किस्म के लिए मैं ही तारीफ के लायक, तेरा मैं शुक्र करता हूँ बाप। आज सारा दिन के लिए बानी करना अपने पाक फरिश्तों के पहले यीशु नासरी, हम तेरा शुक्र करते हैं प्यारे यीशु नासरी। आसमान के लिए इंसान के लिए जिंदगी पाए बाप, सारा दिन के लिए हमारी फासली का बानी करना अपने पाक फरिश्तों के पहले मेरे खुदा इबादत के शुरू से लेकर आखिर तक तुम्हारी रहनुमाई करना, पाक निगहबानी करना अपने पाक फरिश्तों का पहले करना प्यारे यीशु की एक एक जिंदगी के लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ। गुजारी करे यीशु बाप गुजारी के लायक खुदा है। पाक खुदा की सारी वर्शिप का ऑनर इज्जत जलाल तेरे फतेहमंद नाम को देते हैं। पाक खुदा वक्त आप यकीन तेरे कलाम को सुने, तेरे मुंह की मीठी बातों को सुने, तो खुदा हमें सर के बालों से लेकर पांव के तलवे तक हमें तैयार कर, ताकि हम पूरे दिल से, पूरी जान से, पूरी ताकत से तेरे कलाम पर ध्यान करने वाले बने और तेरे कलाम के मुताबिक पर जिंदगी बसरने वाले बने। तेरे खादम बंदा को तेरे लहू में छुपा देता हूँ। आप खुदा तो अपने बंदा को सर के बालों से पांव के तलवे तक होठों और जुबान का जुबा ले, आज का ताया हुआ कलाम अपने बंदा के मुंह में रखना। आज वो ना बोले बल्कि तेरा पाक पाक खुदा तू बड़ी आवाज ऊपर बड़ी निगहबानी करना, छूना, ब्लेस करना, बड़ी बरकत देना। तू मेरी छोटी दुआ सुन कबूल कर, तेरा मीठा जलाली पाक पवित्र नाम लेकर मांगता हूँ, आमीन। हालेलुया हालेलुया। वक्त पहुंचा कि हम खुदावंद की जिंदा आवाज को सुनेंगे। थैंक यू, बैठ जाइए। मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो। मेरी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से, मेरी चर्च किंगडम ऑफ गॉड चर्च लैंप फेलोशिप इंटरनेशनल मिनिस्ट्री की तरफ से आप सबों को नया साल मुबारक। आमीन। आज नया साल की इबादत है। नया साल क्या कह रहे हैं जी आज? नया साल। अच्छा, अपनी लाइफ में आप जरा चेक करें, थोड़ा सा कुछ नया हो, कुछ नया कि मतलब हम 7 बजे चर्च जाते थे 2022 में, तो आज नया साल है 2023 में हम 6:30 बजे चले गए। अगर 2022 में 8 बजे आते थे, 8:30 आते थे, तो 2023 में फिर 8:30। कितने लोग आए हैं? अब करो जरा नवा साल मनाइएगा। तुसी कितने बजे आए? टाइम नहीं देखे, मतलब बादल शुरू थी है ना। हाँ, 8:03 पे हमने बादल शुरू कर दी थी, 7 बजे तक। इसका मतलब है कि 2022 वाला वही सारा सिस्टम 2023 में लेकर आ। तो फिर क्या रहे हैं? क्या जी? नया साल। क्या नया साल? 2022 में जो कुछ था वही 2023 में, कि 2022 में भी हमने 7 बजे का कह के तो 8:30 आना है, तो अभी आ रहे थे कहते वास्ते था। हाँ जी, 2022 में भी वही है, 2023 में भी वही है, और फिर कहते हैं कि क्या जी? नया साल। नया साल क्यों कहते हैं नया साल? हाँ जी, और मुझे बताओ, जो वर्शिप करने वाले हैं, एक तो बेटी है ना, एक बेटी गुस्सा करती है, तो कोई बात नहीं, मेरा काम है बताना। अगर मैं नहीं बताऊंगा तो कोई भी नहीं सीखेगा। एक वर्शिप करने वाला बेटी जो है, बेटी है, बेटा है, उसका काम है पहले आना। वही अगर एंड पे आ रही है तो बताओ मुझे फिर बाकी काम क्या तो बनता है बात। इससे बेहतर है आप वर्शिप करना ही छोड़।
अगर आप चाहते हैं कि हम बरकत पाए तो फिर आपको कुर्बानी देनी पड़ेगी। वो बेटा सुबह से लगा हुआ है, अभी भी देखो भागा फिर रहा है, साथ साथ में ये भी काम वो भी काम, तो भाई बरकत भी उसी ने देनी है ना। फिर कुर्बानियां देनी पड़ती हैं, कुर्बानी देंगे तो बरकत मिलेगी, नहीं तो फिर ऐसा ही नया साल जैसा 2021 वाला था, 2021 के बाद 22 आ गया, 22 के बाद अब 23 आ गया, तो 23 भी ऐसे चला जाए। बाइबल मुकद्दस में जब हम बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करते हैं तो वहां पर लिखा कि खूबसूरत जो तमसील यीशु मसीह में दी गई, वहां पर लिखा कि एक दरख्त ऐसा ही लगाया था, बाग में ऐसा ही दरख्त था जो कि फल ही नहीं दे रहा था। अब मालिक आता है, वो बागबान जो है वो क्या करता है, मालिक को क्या कहता है कि इसको क्या कर, इसको काट डाल, इसको काट ही दे दो, क्योंकि ये ना तो 2019 में फल दे रहा था, ना 2020 में दे रहा था, ना 2021 में दिया, और ना 2022 में इसका फल ही नहीं आ रहा, इसको फल ही लगा ही नहीं है। ये जमीन को इसने ऐसे ही रोके रखा। आप इस जमीन पर याद रखें, आपका एक हिस्सा एक बकरा है, और अगर आप इस जमीन पर हैं तो बिल्कुल वैसे ही दरख्त की तरह है। अगर तो फलदार है तो फिर तो बड़ी बात है। तो अगर 2019, 18, 17 वही साल, 20, 21 वही 22 वाला, अब 23 में फल दाखिल हो गए हैं जी, तो वही है। अब वो बागबान क्या कहता है, उसने तो मेहनत की होगी, फिर भी वो कहता कि क्या कर, एक साल इसे और रहने दे, एक साल चाहिए। मैं क्या करूंगा, थाना खोदूंगा, पानी दूंगा, गोडी करूंगा, खाद डालूंगा, अगर आगे को फला तो ठीक है, नहीं तो फिर क्या करेंगे इसे। याद रखिए, अगर साल खुदावंद आपको देता है, अब देखिए जरा 2022 के अंदर बहुत सारे लोग जो है वो आपके साथ नहीं है। 2021 वाले लोग आपको 2022 में नजर नहीं आ रहे, 2022 वाले लोग आपको हो सकता है कि 2023 में नजर ना, ऐसे ही आप भागे फिरेंगे, ऐसे ही बिछड़ जाएंगे, और फिर कहते हैं कि हमारा क्या है जी, नया साल। आज हम नए साल पर जो सीखने वाले हैं, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बहुत जल्द शॉर्ट टाइम में थोड़ा सा सिखाऊंगा। नया साल जो है जिंदगी के नएपन को लेकर आता है, और नया साल जो है ये भी दो तरह का है। एक जो है पहले नंबर पर कैलेंडर यानी कि कैलेंडरी साल, और फिर दूसरा जो है जैसे कैलेंडरी साल 2022, तो 2022 में आप 2022 में लिखेंगे, आप क्या लिखेंगे 2023। आपने मोबाइल में देखा ऑटोमेटिकली जो है वो 2023 हो गया, घड़ी ने अपना टाइम जो है वो चेंज कर लिया, हाँ जी, क्लॉक ने अपना टाइम चेंज कर लिया, कैलेंडर ने अपना जो सन चेंज कर लिया, लेकिन 2022 वाले 2022 के अंदर है, 2023 वाले फिर वो कहते हैं जी हमारा क्या जी, नया साल। तो 2023 लिखा जाएगा, और फिर दूसरा जो दूसरे नंबर पर जो आपका नया साल है वो आपके तजर्बात का, आपका जो एक्सपीरियंस है उसको जाहिर करता है। अब कैलेंडर का जो साल है, कैलेंडरी साल, दुनिया में मुख्तलिफ जो मज़ाहिब है वो मुख्तलिफ डेट्स में मुख्तलिफ तारीखों से, यानी कि मुख्तलिफ तारीखों में आता है। यहाँ हमारे नया साल जो है वो हम जनवरी से, जो खास तौर पर क्रिश्चियन लोग हैं वो जनवरी से शुरू करते हैं। मैं क्रिश्चियंस की बात कर रहा हूं, कहां से शुरू करते हैं जी, 1 जनवरी से। इसी तरीके से इस्लामी जो नया साल है, इस्लामी नया साल वो मुहर्रम की 1 तारीख को शुरू होता है। अच्छा, इसके बाद जो चाइनीज लोग हैं, चाइनीज लोगों का जो नया साल है वो 25 जनवरी को शुरू होता है। 25 जनवरी से वो शुरू करते हैं, 25 जनवरी को मनाते हैं, जिसका ताल्लुक जो है वो मौसम बहार से होता है। अच्छा, दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर यहूदी जो न्यू कैलेंडर है, उनका नया साल जो यहूदी नया कैलेंडर अभी बना है, तो वो जो है वो मनाते हैं 18 सितंबर को, वो 18 सितंबर को मनाते हैं, और उनकी जो बुनियाद है वो ईद फसा है। आप जानते हैं ईद फसा में क्या हुआ था। ईद फसा जब बनी इस्राइल कौम मुल्क मिस्र की गुलामी से आजाद हुई थी, तो वहां से निकली, तो उस वक्त उनके साथ खुदा ने वादा किया था कि मैं उनको जो है वो मुल्क मौदा के अंदर, यानी कि वादे की सरजमीन के अंदर जो उनको पहुंचाऊंगा। और यहूदी अपने नए साल को रोश हाशाना बोलते हैं, और इसका मतलब यह है द हेड ऑफ द ईयर। अच्छा, एक और भी फिरौनिक कैलेंडर है जो कि मिस्री कैलेंडर है, ये बहुत पुराना कैलेंडर है। मिस्री जो कैलेंडर है
یہ بہت پرانا کیلنڈر ہے، فرعون کیلنڈر اسے بولتے ہیں، بابلی نیا سال، ایران کا نیا سال۔ یہ زیادہ تر نیا سال جو ہے وہ موسم بہار سے شروع ہوتا ہے، جب نئے کونپلے نکلتے ہیں۔ نیا سال اس کو بناتے ہیں کہ نئی کونپلے نکلتے ہیں، ہر طرف بہار ہے، خوشحالی ہے، ہریالی ہے، اور اس وقت وہ نیا سال مناتے ہیں، اور اسے جو ہے وہ گیگرین کیلنڈر جو ہے وہ بولتے ہیں۔ اب کرسچن کی پھر بات کر رہا ہوں کہ وہ کہاں سے شروع کرتے ہیں جی؟ 1 جنوری سے، اور اس کی جو مناسبت ہے وہ یسوع مسیح کے جنم دن کی بھی ہے، کہ یسوع مسیح 25 دسمبر کو جو تھے وہ 24 نائٹ کو ہم منا رہے ہیں، 25 دسمبر کو تو وہ یسوع مسیح جو تھے وہ پیدا ہوئے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ بہت سارے آج چرچز میں پھر وہی پرانا جو ہے وہ میسج دیا جائے گا کہ 8 دن کے بعد اس کے ختنے کا وقت آیا، تو اس کا نام کیا رکھا گیا؟ یسوع رکھا گیا۔ تو آج کے دن ایک اور بھی بڑی بات ہے کہ ایک نام رکھا گیا تھا جو لکھوایا گیا تھا، یسوع مسیح ناصری۔ تو ساری دنیا میں آج کا جو کیلنڈر ہے 2023 1 جنوری سے، تو ساری دنیا میں کاروباری لحاظ سے بھی استعمال جو ہے اسے کیا جاتا ہے۔ اور اگر یہ سوچے ذرا کیلنڈر نہ ہوتا تو پھر کیا دنیا کے اندر کوئی ضابطہ ہوتا؟ کوئی ضابطہ ہوتا کہ کیلنڈر ہی نہ ہوتا؟ اگر خدا نے ایک کیلنڈر بنایا ہے تو اس کا مطلب ہے ایک ضابطہ ہے، اس دنیا کے اندر ایک ضابطہ ہے، اس ضابطے کے اندر جو آپ چل رہے ہیں۔ نہیں تو اگر وہ ہوتا ہی نہ تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلنا تھا کہ بھئی کب دن ہے، کب رات ہے، کب صبح ہوئی ہے، کب شام ہوئی ہے، آج دن کون سا ہے، آج ڈیٹ کون سی ہے، آپ کو کبھی بھی جو ہے وہ پتہ نہ چلتا۔ اور اس بات کو ذرا سوچئے کہ ایک ذرا ہر چیز دیکھیں، ذرا آج کے بعد موسم اپنے چینج ہونا شروع ہو جائیں گے، فرق آ جائے گا، ٹائم ٹیبل میں فرق آ جائے گا، ہاں جی، اس میں بدلاؤ آ جائے گا، سورج میں بدلاؤ آ جائے گا، یعنی کہ آج کے بعد وہ دن جو ہے وہ بدلاؤ آنا شروع ہو جائے گے۔ وہ جو دسمبر کا جو مہینہ گزر چکا ہے تو جنوری میں آپ کو بدلاؤ نظر آئے گا۔ 1 جنوری کے بعد آج کے بعد آپ کو بدلاؤ نظر آئے گا، کیلنڈر میں بدلاؤ نظر آئے گا کہ آپ 2022 نہیں لکھیں گے، آپ ڈاکومنٹس میں 2022 نہیں لکھیں گے، 2023 لکھیں گے۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ گھڑی بھی اپنا ٹائم جو ہے وہ 2023 بتائے گی، سن جو ہے وہ بتائے گی، ٹائم ٹیبل چینج ہو چکا ہے، لیکن انسان وہی کا وہی بنا۔ یہ تھا ایک کیلنڈری۔ اور دوسرے نمبر پر جو ہم مناتے ہیں ایکسپیرینس نیو ایئرز، اور یعنی کہ تجرباتی جو آپ کا تجربہ ہوا ہے وہ بھی نیا سال۔ اب دیکھیں ذرا کیلنڈر بدل جاتا ہے مگر انسان وہی رہتا ہے، پرانا انسان رہتا ہے، پرانی انسانیت، اور وہی انسانیت لے کر وہ نئے سال کے اندر جو ہے وہ داخل ہو جاتا ہے۔ مگر یسوع مسیح نئے سال میں نئی شروعات جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ یسوع مسیح آپ دیکھیں ذرا ایکسپیرینس یعنی کہ تجرباتی، جب آپ کی زندگی میں کوئی ایکسپیرینس ہوتا ہے، تجربہ، جیسے آپ توبہ کرتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، تو آپ کی زندگی کا فرسٹ ایئر وہی شروع ہوتا ہے، نیا سال جو وہی شروع ہوتا ہے۔ جیسے بائبل مقدس میں ہم پالوس کو دیکھتے ہیں، پالوس کی لائف کتنی ہو چکی تھی اس سے پہلے، لیکن اس کا نیا سال کہاں سے شروع ہوتا ہے بتائیے مجھے نا؟ جب وہ دمشق کی راہ سے جا رہا، اور اس وقت لکھا کہ نور جو تھا وہ اس کے اوپر آ کر چمکا، اور وہ اندھا ہو گیا، وہ گر گیا، اس کے دوست اس کے ساتھ تھے، انہوں نے دیکھا، انہوں نے وہ آواز نہ سنی، لیکن پالوس جو تھا وہ آواز سن رہا تھا۔ جب خدا نے اسے پوچھا کہ بھائی، جب پالوس نے پوچھا کہ تو کون ہے، اس نے کہا میں یسوع ناصری ہوں، جسے تو تنگ کرتا ہے، جسے تو ستاتا ہے، جسے تو اعلی رانیہ ذلیل کرتا ہے، میں وہی ہوں۔ اور اس کے بعد 3 دن وہ ایسے ہی پڑا رہا، اس کی آنکھوں کی روشنی جو تھی وہ جاتی رہی، اور اس کے بعد کیا ہوا؟ انکاؤنٹر یسوع کے ساتھ ہو چکا تھا، اس کا یسوع کے ساتھ اس کا ایک کنیکشن جو تھا، کنیکٹ ہو چکا تھا، اپنی زندگی اس نے یسوع مسیح کو دے دی تھی، اور اس کا نیا سال، نئی زندگی کا نیا سال، اس کے بعد اس کی زندگی کے اندر آپ دیکھیں بدلاؤ آ گیا۔ اس کے بعد وہ پہلے جیسا نہ رہا، وہ ساؤل نہ رہا، بلکہ کیا بن گیا؟ وہ پالوس بن گیا، خدا نے اسے پالوس بنا دیا۔ اور آج دیکھیں ذرا ان کے خطوں سے ہم کتنی برکت پا رہے ہیں، اس کی زندگی کے اندر بدلاؤ آ گیا۔ یہ
کہ اس کی زندگی کے اندر ایکسپیرینس ہو گیا. اسی طریقے سے آپ یعقوب کو دیکھیں ذرا, بہت سالوں کے بعد جب وہ اپنے گھر سے واپس آنے کی اس کے اندر خواہش پیدا ہوگی, تو خدا نے اسے کیا کہہ دیا تھا, میں تیرے ساتھ ہوں. یعقوب ڈرا ہوا تھا. پڑھتے ہیں تو وہاں پہ رتے میں خدا کے فرشتے کے ساتھ کشتی کرتا ہے وہ, اور وہاں پہ اس جگہ کا نام رکھا گیا تھا فنیل. اگر آپ بائبل مقدس میں اس حوالے کو پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس کی زندگی کا یہاں سے سال جو ہے وہ شروع ہوتا ہے, اس کا ایکسپیرینس یہاں سے شروع ہوتا ہے. وہ اس کی مدد کر رہا ہے, خدا اس کی آگے چل رہا ہے, خدا اس کی رہنمائی کر رہا ہے. بائبل مقدس میں پیدائش 32واں چیپٹر ہے, تو وہاں پہ لکھا ہے 30ویں آیت پڑھے گا, آپ پورا چیپٹر بھی پڑھ سکتے ہیں. بائبل مقدس میں لکھا ہے, اور اس نے اسے وہاں پہ برکت دی. جب تک برکت نہ ملی اس نے اس فرشتے کی جان نہ چھوڑی. اور آپ دیکھیں ذرا کہ اس کے بعد جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے خداوند کو روبرو دیکھا ہے, لیکن پھر بھی میری جان جو ہے وہ بچی رہی ہے. فنیل سے جب وہ جا رہا تھا تو لکھا کہ آفتاب طلوع ہوا, اس کی زندگی کا ایک نیا سورج جو تھا وہ نکلا, ایک نیا پن اس کے اندر آ گیا. اور پھر خدا نے سے کیا کہا کہ آگے کو تو یعقوب نہ ہوگا بلکہ تیرا نام کیا ہے, اسرائیل. یعقوب آپ کا تو بات دھوکے والا نہیں ہوگا, دھوکہ دینے والا نہیں ہوگا, دھوکے باز نہیں ہوگا, بلکہ تو کیا ہوگا, شہزادہ ہوگا, اسرائیل ہوگا. اسرائیل کا مطلب کیا ہے, شہزادہ, کہ تو شہزادہ ہوگا. خدا نے اس کی زندگی کے کھل گیا, ایک نیا پن اس کی زندگی کے اندر آ گیا. لیکن آپ اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں کہ آپ کی زندگی کے اندر کیا ہے. بائبل مقدس کے اندر 2 کرنتھیوں 5واں باب اور اس کی جب ہم 17ویں آیت پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس میں یوں لکھا ہے, ذرا پڑھیے. 5واں باب 17ویں آیت لکھا ہے, اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے. کس میں ہے جی, نیا مخلوق. جب وہ مسیح میں آ جاتا ہے, اس سے پہلے آپ 80 سال کے بھی ہو جائیں, لیکن آپ کے پاس بچے صرف 5 سال ہے, 85 سال کے ایج میں آپ چلے گئے, 80 سال آپ نے یسوع مسیح کو قبول ہی نہیں کیا, تو آپ کی زندگی کے صرف 5 ہی سال ہیں. وہ 80 سال جو آپ کے یسوع کے بغیر جو ہے وہ گزرے ہیں. لیکن اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے, پرانی چیزیں جاتی رہی, دیکھو وہ سب نہیں ہو گئی. وہ سب کیا ہو گئی, نہیں ہو گئی. اور آپ اپنی زندگی میں سوچئے ذرا, وہی کام, وہی باتیں, وہی سوچ, وہی خیال, وہی چرچ میں آنا, وہی چرچ میں جانا, وہی ساری چیزیں نظر آئیں. 2022 والے ہیں, 2022 میں بھی ہم جو تھے وہ بغیر ٹائم ٹیبل کے جاتے تھے چرچ. 2023 میں بھی وہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ چلو آغاز اچھا ہو جائے نا تو پھر انجام بھی اچھے ہوتے ہیں. واپس 2023 میں فرسٹ دن جو ہے وہ آپ دیکھیں ذرا کیا کر رہے ہیں, کیا سوچ رہے ہیں, کس طریقے سے چرچ آ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, خدا کی حضوری میں کیسے آتے ہیں. سوچیے ذرا, اوے آگے آ جا, جلدی جلدی اٹھ, ایتھے فرینڈس, شاباش میرا بیٹا اٹھ, شاباش شاباش, جلدی جلدی فرنٹ سیٹ پہ آ جا. انہاں دی دوستی خداوند ہمیشہ قائم رکھے, میری دعا ہے. لیکن چرچ میں آن کے گلا کرتے ہیں, اتنے بیٹھ جاتے, شاباش, چیئر پہ بیٹھ جاتے. آپ سوچیں ذرا 2022 میں کیا کیا, اپنی زندگی پر غور کریں, اور 2023 کے فرسٹ دن ہی ہم نے کیا کر دیا. روح القدس جو ہے وہ گناہگار کو نئے بننے کے لیے لے کر آتا ہے. روح القدس جب آپ کی زندگی کے اندر ہے تو وہ آپ کو نیا بنائے گا. جب وہ آپ کو نیا بنا دے گا تو آپ کا نیا سال ہے, نہیں تو پرانا سال ہی چلے گا. ہاں جی, کیوں جی بھائی, ایسے ہی آئے گا. وہ بیچارہ دیکھو صبح سے وہ سارے کام نپٹا کے سارا کچھ کرا کے وہ ویٹ کر رہا ہے کہ کب لوگ نکلیں گے, لیکن کہتے ہیں جی لائٹ کے ساتھ آپ کا کنیکشن کیا, بتائیے مجھے. چرچ میں دیکھو لائٹ نہ بھی ہوگی تو بھی آواز آئے گی کہ نہیں,
آپ کو پتا تھا کہ لائٹ آف ہو جاتی ہے تو آپ پہلے ہی کر لیتے، لیکن نہیں. نئے کے لیے یونانی زبان کے 2 الفاظ ہیں، خرونوس، کرنالوجی، جس کا مطلب ہے کیلنڈر کا نیا سال، وقت، گھڑی. اور پھر دوسرے نمبر پر کائنوس، مطلب معیار میں نیا ہونا، کوالٹی میں نیا ہونا، خوبصورت ہو جانا. جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس کیا ہے؟ زندگی ہے. آپ معیار میں نئے ہوتے جائیں، آپ کوالٹی میں نئے ہوتے جائیں، آپ خداوند میں خوبصورت ہوتے جائیں. جب آپ کی زندگی میں روح القدس آئے گا تو آپ خوبصورت ہوں گے. ویسے نہیں، ویسے ٹپ ٹاپ ٹھیک ہوگا، ٹائی شائی، بوٹ شوٹ، پینٹ کوٹ، وہ ٹھیک ہوگا، لیکن آپ اندر سے خوبصورت نہیں ہوگے. جب آپ اندر سے خوبصورت ہوگے نا تو پھر اس کا کوئی مطلب نہیں ہے کہ رنگ کالا ہے کہ گورا ہے، قد چھوٹا ہے کہ بڑا ہے. غزل و غزلات کی کتاب میں مجھے ایک بات یاد ہے کہ وہاں پہ لکھا کہ میں سیاہ فام ہوں لیکن میرا جو محبوب ہے وہ مجھ پر عاشق ہے. رنگ دا نہیں، خداوند رنگ کو تھوڑی دیکھتا ہے کہ آپ کا رنگ گورا ہے. گورا رنگ ہوگا تو اندر ہی جو ہے وہ خوبصورتی نہ ہو. تو پھر میں ایک جگہ پہ تھا، عبادت ہو رہی تھی، تو وہ جو خدا کے خادم تھے بڑے کلام سنا رہے، بڑے زبردست خدا کے خادم تھے، وہ جو کالے تھے ساؤتھ افریقن، تو بڑا اچھا کلام سنا رہے تھے. میں ایسے میں نے کہا میں نے کتنا خوبصورت خدا کا خادم. تو لاگے میرے کھڑا سے کہنا یہ بال میں یہ موٹے نے کہ موٹے رنگ میں تو تھی کہنا لگے بڑا خوبصورت. اب میں جو کہہ رہا تھا وہ کہ اس طریقے سے خدا نے خوبصورت تھا، خوبصورت خدا میں تھا. تو رنگ تو تھوڑی بات دیتا ہے، کس کا رنگ کالا ہے تو پھر میں اس کو کہیں پیار نہیں کروں گا. خدا تو پیار کرتا سب کو، آپ کو رنگ جیسا بھی رنگ نسل جیسا مرضی بھی ہے. خدا کے کلام کے اندر کہے گا جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. اسی لیے دھیان کر رہا ہے. خوبصورت ہوتے جائیں، خدا میں خوبصورت جو ہے ہوتے جائیں. اسی طریقے سے مکاشفہ 21 بات پڑھے تو وہاں پہ لکھا پھر میں نے کہ نیا آسمان دیکھا، نئی زمین دیکھی. میرے پاس اتنا وقت نہیں کہ میں آپ کو اس کے بارے میں تھوڑا سا ڈیٹیل سے بیان کر سکوں. اگر خدا نے دوبارہ موقع دیا آپ ٹائم پہ آ گئے تو میں ضرور اس پر بات کروں گا. جو اس نے کہا کہ میں ہوں، لیکن کہ وہ پرانا نہیں ہوتا، یسوع مسیح پرانا نہیں ہوتا، وہ اب بھی ہے، نہ وہ پرانا ہوا ہے، وہ ہر وقت نیا ہی رہتا ہے. ہاللیلویا. وہ آپ کی زندگی میں ہر وقت نیا پن لے کر آتا تاکہ آپ نئے بنتے چلے جائیں. اب 2 طرح سے، ایک تو کیلنڈر، آپ کیلنڈر کو بھی دیکھیں گے اس کے اندر بدلاؤ آ گیا تو آپ کی زندگی میں بھی بدلاؤ ہونا چاہیے. اور دوسرے نمبر پر آپ کا جو تجرباتی، آپ کا جو تجربہ ہے، آپ کی زندگی میں جو خدا نے آپ کو وقت دیا اور آپ نے توبہ کر لی، آپ کے لیے وہی نیا سال ہے. وہاں سے شروع ہوتا ہے آپ کا، وہاں سے شروع ہوتا ہے کہ میں نے اس دن جو تھی وہ توبہ کی، معافی مانگی اور خدا نے یسوع مسیح کو قبول کیا. جتنے لوگوں نے بپتسمہ لیا اگر وہ یاد رکھ لیتے ہیں تو ان کے لیے بڑی بات ہے. وہ یاد رکھتے ہیں کہ ہم نے اس سال میں، تو ان کا سال وہی سے شروع ہوتا ہے کہ ہمارا جو تجرباتی سال ہے وہ اس ایئر سے شروع ہوتا ہے، اس دن سے شروع ہوتا ہے، اس منتھ سے شروع ہوتا ہے. تو آپ سوچیے ذرا اپنی زندگی کے بارے میں، آپ ابھی تک کہاں پہ ہیں؟ اگر 2022 والی ساری چیزیں ہیں تو اس میں سے کچھ چیزیں جو آپ کے لیے بہتر نہیں اس کو آف کر دیں، ان کو خدا کی حضوری میں دے دیں اور کہیں کہ خدا نے اپنی صلیب پر کھینچ لیا. آپ کی زندگی میں بدلاؤ ہونا چاہیے. اگر آپ کی زندگی کے اندر بدلاؤ نہیں تو پھر یاد ہے کہ کوئی نیا سال نہیں. ایسے پھر وہ جس کو کہتے ہیں فارمیلٹی طور پر لوگوں کو راضی کرنے کے لیے، خوش کرنے کے لیے ہیپی نیو ایئر، نواں سال مبارک. پھر ایسے ہی کچھ نہ کچھ تو بدلاؤ ہو نا. اگر کیلنڈر بدل گئے تو تسی بھی بدل. 2023 والے آ جاؤ. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور سوچیے اپنی زندگی کے بارے میں. سوچیے، خدا کو موقع دیجیے، خدا کو موقع دیں، خدا کو موقع دے کہ وہ آپ کی زندگی کے اندر آئے، وہ آپ کی زندگی کو بدل دے گا. وہ آپ کی زندگی کے اندر شادمانی اور خوشی لائے گا. وہ چاہتا کہ آپ کوالٹی میں بدلے، آپ معیار میں لے آئے، آپ خوبصورت ہوتے چلے جائیں. ہاللیلویا. آئیے کوئی بھی سوال خاموش نہ ہو. 2022 والی دعا نہ کریں کہ جیسے آپ چپ چاپ خاموشی سے دعا کرتے 2023 والی آپ کریں. کچھ نیا کریں، کچھ
नया सोचें। हालेलुया, यीशु के नाम में। और खुदा बाप हम तेरे चरणों में आते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं, तेरे नाम को सजदा करते हैं, मुबारक कहते हैं, तुझे इज्जत देते हैं, तेरे नाम की पूजा करते हैं कि तू हमारे दरमियान है, तू यहाँ पे उतरा हुआ है। हम तुझे जलाल देते हैं और तेरे नाम को ऊंचा और बुलंद करते हैं और यीशु के नाम में मिन्नत करते हैं कि तू अपना हाथ बढ़ा दे, अपनी बड़ी कुदरत के वसीला से छू दे, सारे जुए तोड़ दे, बंधन तोड़ दे, तमाम तरह की लानतों को, रुकावटों को, परेशानियों को और अपनी इसके मंसूबों को भाग देते हैं। आज का दिन हमारे लिए खुशी का हो, भाष्य बरकत और जलाली और फतह का हो। यीशु मसीह के नाम में हमारी जिंदगी के अंदर बदलाव आता चला जाए और हम तेरे कलाम के सबब से धुलते और पाक और साफ होते चले जाए। रूह कुद्दुस की गहरी हजूरी मसा आए। आज तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को यीशु मसीह के नाम में बरकत देते हैं। अपने बेटे यीशु के खून से धो डाल, पाक और साफ कर दे। इनमें से कोई गमज़दा दुख में है, बीमारी में है, परेशानी में है, तेरे बेटे यीशु का खून छिड़कता हूँ और आजादी का, रिहाई का, शिफा का ऐलान करता हूँ यीशु मसीह के नाम में। तेरा कलाम उनकी जिंदगी में जड़ पकड़ता चला जाए। तेरी हजूरी, मसा और सोच है वो छाया रहे। तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को बरकत देते हैं। अपने कलाम के वसीला से सैर और सुदा करना और अपने नाम को बरकत देना। अपने नाम के वसीला से खुदा की हवा पा, खुदा तो बरकत देता चला जा। अपने नाम के वसीला से खुदा हम चाहते हैं कि हम बरकत पाए। तेरे बेटे यीशु के खून से धुलते और पाक साफ होते हैं। आज के खूबसूरत कलाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इनके हदिया जात शुक्रगुजारी अदायगी के तेरी हजूरी में मकबूल ठहरे और इनके खत्ते भरे रहे, आसमान खुला रहे और तेरे नाम को जलाल रहे। यीशु मसीह मसीह के नाम में ये दुआ मांगकर पा लेते हैं, जिसने हमें सिखाया, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पे है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पे पूरी होती है जमीन पे भी हो। हमारी रोज की रोटी आज है। जिस तरह हमने अपने कर्जदारों के कर्ज माफ किए, तुम हमारे कर्ज माफ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है। आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रफाकत, शराकत हाज़िर जमात के साथ, बनी इस्राएल कौम के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू जी। खुदा आप सबों को बड़ी बरकत दे। हदिया आप इकट्ठा कर लें।